الحمرہ آرٹس کونسل میں یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت سے تصویری نمائش صوبائی وزیر برائے ویلفیئر اینڈ پاپولیشن ہاشم ڈوگر نے نمائش کا افتتاح کیا۔ صوبائی وزیر ہاشم ڈوگر کا اس موقع پر کہنا تھا کہ تحریک انصاف حکومت مسئلہ کشمیر کو عالمی فورم پر اجاگر کرے، کشمیریوں کا مسئلہ ان کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ 1989 سے لے کے ابھی تک 100,000 سے زیادہ بے گناہ لوگوں کو شہید کر دیا گیا ہے۔ یہ دیکھا جائے تو میرا خیال ہے ورلڈ وار ٹو کے بعد اتنی بڑی بربریت اور کروئلٹی کا مظاہرہ اور کہیں دیکھنے میں نہیں آتا، تو ہماری حکومت بہت زیادہ ریزولوڈ ہے۔ صوبائی وزیر ہاشم ڈوگر کو ایگزیکٹو ڈائریکٹریٹ الحمرہ آرٹ کونسل اطر علی خان نے تصویری نمائش کا دورہ کروایا۔ کیمرامین بلال احمد کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔